السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. 31 اکتوبر 2021 منظور کالونی کی سالانہ تحفظ ختم نبوت کانفرنس بڑی آب و تاب سے منعقد ہو رہی ہے. حضرت مولانا رضوان قاسمی کو رب کریم جزائے خیر عطا فرمائے, ان کی وجہ سے مجھے اس کانفرنس تک آپ حضرات سے بات کرنے کا موقع مل رہا ہے. میں آپ تمام حضرات سے اس بات کی التجا کرتا ہوں کہ مذہبی غیرت کی اہمیت کے جذبے کو سامنے رکھتے ہوئے اس کانفرنس کو نہ خود کے صرف کامیاب فرمائیں بلکہ اس کے لیے دعائیں بھی کریں. اس کے لیے داعی ختم نبوت بن کے ایک ایک چوک ایک ایک چوراہے پر جا کر آپ اس کی دعوت کو عام کریں, احباب تک یہ پیغام پہنچائیں کہ ہم آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام پہنچانے والے ہیں. رسول پاک علیہ السلام نے فلیبلغ الشاہد الغائب فرما کر آپ کی اور ہماری ڈیوٹی لگائی ہے, ہم باقی لوگوں تک حضور کا پیغام پہنچائیں. میں امید کرتا ہوں آپ سب حضرات سے کہ آپ اس پر بغور عمل بھی کریں گے, سنیں گے بھی اور آگے پھیلائیں گے بھی. میری دعا ہے اللہ اس کانفرنس کو دن دگنی رات چگنی ترقیات عطا فرمائے اور امت میں خیر کا سبب بنائے. جزاکم اللہ تعالی.